Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, अनु एंड आहना लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट इन कुछ यूँ होता है कि आहना फर्स्ट किसके पास जो है वो भी बहुत ही ज़्यादा सोचने लग जाती है अनु के बारे में, और उसे बार बार अनु के ख्यालात आ रहे होते हैं, वो सो भी नहीं पा रही होती। और जब वो अनु की तरफ देखती है तो गुस्से में कहते हैं ये देखो महारानी कितने आराम से सो रही है और यहाँ पे मेरी तो नींद ही उड़ी हुई है। तो वो ऐसे कह के वो फिर अनु को देख रही होती है, तभी उसकी नज़र अनु की लिप्स पे पड़ती है और वो स्माइल करने लग जाती है, ख़ुद को कंट्रोल ही नहीं कर पाती और ना चाहते हुए भी अनु के पास आके बैठ जाती है और उसके लिप्स को यूँ टच करने के लिए हाथ आगे करती है। ऑलमोस्ट उसके लिप्स टच कर ही चुकी होती है कि अनु की आँख खुल जाती है और अनु जो होती है वो आहना को देखती है, फिर उसके हाथ को देखती है कि वो उसकी लिप्स टच कर रही है, तो वो घबरा के उठ बैठती है और कहती है तुम यहाँ क्या कर रही हो। तो आहना कहती मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, मैं हाँ मुझे वो ना नींद में चलने की बीमारी हो गया, मैं नींद में चल रही थी। तो ऐसे कह के उठ जाती है और फिर अपने बेड की तरफ जाके सो जाती है वापस। तो उन्होंने कहती है ये कौन सी नींद चलने की बीमारी है जो होश में सब कुछ मुझे बता भी रही है कि हाँ भाई मैं नींद में चल रही हूँ, और नींद में कौन आ जाता है किसी के लिप्स टच करने के लिए। तो ऐसे सोच रही होती है और फिर आना की तरफ देखती है। आना जो होती है वो अनु को देख रही होती है, फिर नज़रें चुरा के दूसरी तरफ मुँह कर लेती है। तो अनु जो होती है स्माइल करने लग जाती है और कहती है इसका मतलब ये भी अब मेरे बारे में सोचती है जिस तरह से मैं इसके बारे में सोचती हूँ। यार सच्ची, इसका मतलब अब मैं भी सब पसंद आने लग गई हूँ। तो ऐसे सोच के बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है, एक्साइटमेंट के मारे उसकी नींदें भी उड़ जाती हैं। वो बस लेट के आहना की तरफ देख रही होती है और आहना जो होती है वो ऐसे करवट बदलती है अनु की तरफ, तो उसकी आंखें खुलती हैं, वो देखती है कि अनु इसे ही देख रही है। तो आहना को ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही होती है और अनु जो होती है वो बेधड़क बस उसको तो ऐसे लग रहा होता है कि जैसे किसी ने उसको permission दे दियो, खुला हक दे दियो कि आज जितना ताड़ना है तुम ताड़ सकती हो। तो बेधड़क आहना को देख रही होती है और आहना जो होती है वो उसे ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही होती है और फिर वो अपने ऊपर कंबल डाल के सो जाती है। और अनु जो होती है वो फिर हंसते हंसते और उसको देखते देखते उसको भी नींद आ जाती है। और सुबह जब आहना की आँख खुलती है तो वो उठते ही वो पहले ही अनु को देखती है और देख के स्माइल करती है और फिर कहती है शिट फिर मैं इसको देख रही हूँ, यार क्या यार अज़ाब बन गई है लड़की, हटा इसी के ख्याल आते रहते, पागल तो नहीं हो गई कि मैं। तो ऐसे कह के खुद को पे चीखती है और फिर उठ के वॉशरूम चल जाती है, फ्रेश वगैरह हो जाती है और फुल रेडी शेडी हो जाती है। और अनु जो होती है अभी भी सो रही होती है। तो आहना कहती है क्या करूँ, उठा दूँ इसको, अभी भी सो रही है, ज़्यादा सोएगी तो लेट हो जाएगा, कल भी पहले लेक्चर मिस हो गया था, आज भी मिस हो जाएगा, तो क्या करूँ, उठा दूँ, अच्छा लगेगा क्या उठाना। एक तो कल किसके बाद ना सब कुछ गड़बड़ हो गया यार, शिट। वो ऐसे बोलते फिर कहती कौन सी किस, कहाँ की किस, कोई किस विस नहीं थी यार, वो किस थी, इसे किस बोलते हैं, किस ऐसे थोड़ा ना होती है यार। तो ऐसे खुद को फिर तसल्लियाँ दे रही होती कि हाँ सब ठीक है, नॉर्मल है, कोई किस विस नहीं थी। तो उसके बाद काफ़ी हिम्मत करने के बाद वो अनु के पास जाती है, उसे कहती है कि उठो अनु देर हो रही है, बट अनु जो होती है वो बहुत गहरी नींद में सोई हुई होती है और आहना की आवाज़ पे वो नहीं उठ रही होती। तो आहना जो होती है ऐसे उसे हाथ लगाती है उठाने के लिए। तो जैसे ही वो उसको टच करती है तो आहना के दिल में एक अजीब सी फीलिंग्स आती हैं अनु को लेकर। वो फ़ौरन से अपना हाथ पीछे उठा लेती है और कहती है ये क्या था। तो फिर मतलब उसको कुछ अभी तक उसको कुछ क्लियर ही नहीं हो रहा होता कि यार ये किस तरह की फीलिंग है, बिकॉज फर्स्ट टाइम हो रहा होता है ऑफकोर्स उसके साथ। तो वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और फिर चुपचाप जाके अपने बेड पे बैठ जाती है और कहती है इसे उठना होगा तो खुद ही उठ जाएगी, मैं नहीं उठाने जा रही इसको। तो ऐसे कह के वहाँ पे बैठी होती है और उन लोगों की तरफ देख रही होती है और कहती यार कैसी लड़की है अभी तक सो रही है, इसे ये नहीं पता कि क्लास भी अटेंड करनी होती है, ऐसे तो मुझे कह रही थी यहाँ पे पढ़ने के लिए आना तो पढ़ाई भी करनी होगी, और ख़ुद देखो घोड़े बेच के सो रही है। तो ऐसे कह के बेचारी काफ़ी देर बैठी रहती है, अनु के उठने का इंतज़ार करती है, बट अनु नहीं उठती। तो ये कहती अच्छा ठीक है नहीं उठ रही ना, ठीक है मैं जा रही हूँ फिर। तो ऐसे कह के वो फिर रूम से बाहर चल जाती है अपना बैग वगैरह लेके ना, और तकरीबन 5 मिनट वो रूम से बाहर ही मतलब जाती है, रूम से बाहर रहती है 5 मिनट, और फिर 5 मिनट बाद उसके दिमाग में बस यही ख्याल होता है कि यार वो उठ भी होगी या नहीं, रेडी भी हुई होगी नहीं, यार अभी तक सो नहीं रही होगी, ओ यार अभी तक सो गई होगी तो उफ यार अभी भी सो रही होगी वो लड़की, तो क्लास में सो जानी है उसकी, और मैं भी कितनी बड़ी गलती हूँ, मुझे उसे लेके बाहर आना चाहिए था, मेरे कहने से तो उठी नहीं, ऐसे उसने खुद से उठ जाना था क्या। तो ऐसे सोच के बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रही होती है और फिर वापस जाती है अपने रूम में और देखते हैं कि अनु अभी भी सो रही है। तो कहती अब तो कोई सॉलिड जुगाड़ करना होगा इसे उठाने के लिए। तो इसके साथ पास में तब कुशन पड़े होते हैं, तो वो उठा के उसको मारना स्टार्ट कर देते हैं कि उठो। तो उन्होंने जो होती है घबरा के उठती है, कहते क्या यार पागल हो क्या, अभी हार्ट अटैक आ जमते ऐसे कौन उठाता है।
तो आना कहती हाँ मुझे पता है, नॉर्मली रूटीन में ना लोगों को आवाज़ दे के उठाना पड़ता है, लेकिन तुम्हें तुम्हें तो मार मार के उठाना पड़ता है। कब से उठा रही हूँ, कब से तुम्हारे उठने का वेट कर रही हूँ, बट नहीं, तुमने तो पता नहीं एटीएम की गोलियाँ खा के तुम कहीं सोई हो। टाइम देखा तुमने, अगले 10 मिनट में ना हमारा लेक्चर है, और आज तुमने लेक्चर मिस करवाया ना, फिर तुम देखना। अनु कहती ओ हेलो, क्या मतलब पहले मैंने लेक्चर मिस करवाया था, वो तो तुमने करवाया था ना। तो आना कहती हाँ ठीक है ये सही है, पहला मैंने करवा दिया, अब आज दूसरा तुम करवा दो। नहीं सारा टाइम हमने यही करना है, पढ़ाई वढ़ाई तो हमने जैसे कुछ करना नहीं है यहाँ पे, बस हम यही करने आए हैं, सोने ही आए हैं ना। तो अनु कहती वाह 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 वाह, मेरी बिल्ली मुझे मियाऊं, मेरे डायलॉग मुझे ही चिपका रही हो, क्या बात है तुम्हारी। तो आना कहती है अब ये डायलॉग बाजी बंद करो, जाके रेडी हो जाओ, इससे पहले कि हमें लेट हो जाए। तो अनु कहती है हाँ सॉरी मैं अब जाके रेडी होती है ना। तो ऐसे कह के वो फटाफट जाती है जी वॉशरूम में, फेस फ्रेश करती है और रेडी शेडी होकर बाहर आ जाती है। जब वो बाहर आती है तो अनु मतलब ख़त्म वहीं पे। उसको देख के ना उसको और कोई चीज़ दिख ही नहीं रही होती। जो होती है बहुत ही ज़्यादा प्यार से अनु को देख रही होती है, और अनु जो होती है वो ऐसे शॉक्ड खड़ी होती है कि मुझे इतने गौर से क्यों देख रही है भाई। तो वो कहती है आना क्या हुआ, मेरे फेस पे कुछ लगा हुआ है क्या, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रही हो। तो आना जो होती है वो तो बस चुप करके हंसती रहती है, उसको बस देखती रहती है। तो अनु जो होती है फिर आती है, अनु का बाजू पकड़ती है, उसे यूँ थोड़ा सा झटका सा देती है और कहती है यार क्या देख रही हो, अब देर नहीं हो रही। तो आना कहती हाँ देर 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 क्यों होनी है हमें। तो अनु कहती पागल लड़की, लेक्चर स्टार्ट होने वाला है, लेट हो रही है हमें, चलो यहाँ से। तो आना जो होती है तब होश में आती है और कहती शिट यार कि मुझे क्या हो गया है, मैं इस बंदरिया को मैं इस बंदरिया को देख के फ्लैट हो रही हूँ, और किस एंगल से सुंदर है, तो सुंदर भी नहीं है, छी यार क्या हो गया मेरी चॉइस को। तो वो ऐसे कर रही होती है ना जानबूझ के, खुद को तसल्लियाँ दे रही होती है कि नहीं मुझे इसके प्यार में नहीं पड़ना। तो वहाँ पे जो होती है जी अनु, वो जल्दी से अपना बैग वगैरह उठाती है और आहाना को कहती है कि चलो अब लेट नहीं हो रही तुम्हें। तो आहाना जो होती है कहती है हाँ हाँ मैं आ रही हूँ। तो आहाना भी फिर जल्दी से अपना बैग उठाती है और ये दोनों अपने लेक्चर के लिए चले जाते हैं। तो ये लोग जब फर्स्ट लेक्चर में जाते हैं वहाँ पे सीट नहीं होती इन दोनों की बैठने की, तो वहाँ पे कुछ लड़कियाँ बैठी होती हैं। तो अनु जो होती है वो कहती है कि यार वहाँ पे एक सीट है, तुम एक काम करो तुम वहाँ पे बैठ जाओ, मैं अपने लिए और सीट ढूंढ लूँगी। तो आना कहती मैं क्यों बैठूँगी, वो सीट तुमने देखी ना, तो तुम जाके बैठो, मैं अपने लिए और जगह ढूंढ लूँगी। तो वो कहती देखो कभी कभी ना दूसरों की बात भी मान लेते होते हैं, और तुम चुपचाप मेरी बात मानो और वहाँ जाके बैठ रही हो, समझ आ रही है तुम्हें। तो आना कहती कोई नहीं, तुम नहीं बैठ रही तो मैं भी नहीं बैठ रही। तो इन दोनों की लड़ाई चलती रहती है और वहाँ पे एक और लड़की आके बैठ जाती है। तो अनु जो होती है वो आना कहती देखा ना खुद बैठी ना मुझे बैठने दिया, देखो कोई और आके बैठ गया, अब खुश हो तुम। तो आना कहती यार मैं तो कह रही थी तुम जाके बैठ लो, तुम्हें नखरे यार थे, अब तुम खुश हो। तो दोनों ऐसे लड़े होते हैं। तो इनके में मतलब जो लेक्चर होता है वो सर का होता है, एक सर आ जाते हैं और कहते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पे, अभी तक सब लोग बैठे क्यों नहीं है। तो आना कहती है सर कहाँ बैठे, जगह ही नहीं है। तो सर कहते हैं कल तो ये पूरी क्लास खाली पड़ी थी और आज सारे स्टूडेंट्स उठ के यहीं आ गए हैं। तो ऐसे सर मजाक कर रहे होते हैं, तो ये लोग फिर हंसते हैं। तो सर कहते हैं अच्छा तो मैं कुछ सेटअप करता हूँ। तो सर वगैरह जो होते हैं चेयर्स वगैरह मंगवाते हैं, इन दोनों की जगह बिठाते हैं बनाते हैं, और ये दोनों जो होते हैं आराम से बैठी होती हैं एक दूसरे के साथ चिपक के। तो वहाँ पे जो लड़कियाँ होती हैं वो इन दोनों को देख के हंस रही होती हैं, और इन दोनों को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि क्यों भाई हम पे हंस रही हैं। तो अनु जो होती है वो आहाना को कहती है ये लड़की हमें देख के क्यों हंस रही है। आहाना कहती है हाँ मुझे तो जैसे वो बता गई है, मुझे क्या पता क्यों हंस रही हैं। तो ये दोनों जो होते हैं फिर कहते हैं कि अच्छा चलो इग्नोर करते हैं, जो भी है देखी जाएगी। तो ये दोनों जो होते हैं लेक्चर में सीरियस हो जाते हैं, और जो पढ़ा रहे होते हैं ये नोट डाउन करना स्टार्ट कर देती हैं। इसी तरह के इनका फर्स्ट लेक्चर जो होता है वो ओवर हो जाता है, और जैसे सर बाहर जाते हैं तो वो लड़कियां खुद इनके पास आती हैं और इनसे हेलो हाई करती हैं फ्रेंडशिप करने के लिए। तो आहाना कहती है कि अच्छा वो सब तो ठीक है, पहले आप लोग ये बताओ आप हमें देख के हंस क्यों रहे थे, हमारे फेस पे कोई जोक लिखा हुआ था क्या। तो उनमें से एक लड़की हंसती है, कहती नहीं हम तो तुम दोनों की हरकतों पे हंस रहे थे कि नहीं तुम बैठो, देखा तुम करते के चक्कर में तुम लोग की जगह चली गई ना। तो उन हंसने लग जाती है, कहती हाँ लेकिन ये सारी इसकी गलती है, मैं जब इसे कह रही थी कि जाके बैठ जाओ क्यों नहीं बैठी। तो आना कहती अच्छा मेरी गलती है, जब मैं तुम्हें कह रही थी बैठ जाओ तो तुम्हें क्यों कीड़े पड़ रहे थे, तुम क्यों नहीं बैठ सकती थी वहाँ पे। तो फिर से ये दोनों लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो वो लड़कियाँ जो होती हैं हंसने लग जाती हैं। तो उनमें से एक लड़की कहती है कि अच्छा यार सुनो, मैं तुम्हारे ना रूम के पास ही मेरा रूम है ना, तो तुम लोगों को कुछ चाहिए होगा ना तो तुम मेरे पास आ जाना, अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तो मैं तुम्हारे पास आ जाऊँगी, वैसे भी अब हम फ्रेंड तो बन ही गया तो क्या फॉर्मेलिटी करना ना। तो वो ऐसे ही फिर ये लोग हंसने लग जाते हैं। तो आना कहती अच्छा तुम्हें कैसे पता कि हमारा रूम तुम्हारे रूम के पास ही है। तो वो कहती हाँ मैं इसी दुनिया में रहती हूँ, तुम दोनों की तरह किसी और दुनिया में नहीं रहती, मैंने तुम लोग को आते जाते देखा था उस रूम में, इसलिए मुझे पता है कि तुम लोग वहाँ उसी रूम में रहते हो।
تو انو ہنسنے لگ جاتی ہے، کہتی ہے اچھا تمہارا کیا مطلب کہ ہماری طرح کسی اور دنیا میں، ہم بھی تو اسی دنیا میں رہتے ہیں. تو وہ کہتی نہیں، تم دونوں کی تو اپنی دنیا ہے، تمہیں تو ایک دوسرے کے علاوہ اور کوئی دکھتا نہیں ہے. تو انو کہتی یہ کیا کہہ رہی ہے، مطلب انو کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. تو وہ کہتی کہ مطلب آپ لوگ ایسا کیوں بول رہے ہو، ابھی تو ایک ہی دن ہوا ہے، آپ لوگوں نے ایک ہی دن میں جج بھی کرنا اسٹارٹ کر دیا ہے. تو وہ کہتی ہے نہیں، ہم تو مذاق کر رہے تھے، آپ لوگ تو ہمیں سیریس ہو رہے ہو. تو اس کے بعد مطلب اچھی خاصی ان کی فرینڈشپ ہو جاتی ہے. تو اس کے بعد جو بھی لیکچر ہوتے ہیں، لوگ سارے ساتھ مل کے بیٹھتے ہیں آگے پیچھے، مطلب ایک دوسرے کے، اور ہنسی مذاق چلتا رہتا ہے لیکچر میں. اور جب لاسٹ لیکچر ہوتا ہے، آنا مطلب نیند سے پاگل ہو رہی ہوتی ہے اور وہ سو جاتی ہے انو کے شولڈر پہ سر رکھ کے. تو جو میم ہوتی ہیں، مطلب وہ لاسٹ لیکچر میم کا ہوتا ہے، میم جو ہوتی ہیں وہ پڑھا رہی ہوتی ہیں. آنا بڑے مزے سے سو رہی ہوتی ہے. آنا جب انو کے شولڈر پہ سر رکھتی ہے تو انو تو بس اس کے تو دل میں ایسے ہی لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے کسی نے لڈو نہیں پھوٹنے دل میں، اس خوشی کے مارے اس کے دل میں لڈو پھوٹ رہے ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ. اس کی ہارٹ بیٹ بھی فاسٹ ہو رہی ہوتی ہے اور اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ اس کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. بٹ خیر وہ بھی پھر آنا کے ایسے سر پہ ایسے ہاتھ رکھتی ہے بڑے پیار سے، اور اس کو اپنے شولڈر پہ سلا رہی ہوتی ہے. اور پھر آنا کا جو ہاتھ ہوتا ہے نیچے سے وہ بھی پکڑ لیتی ہے اور اسے بڑے پیار سے، مطلب اس کی جو فیلنگز ہوتی ہیں نا، اس ٹائم میں بھی ایکسپریس نہیں کر پا رہی ہوں. تو بہت رومانٹک سین چل رہا ہوتا ہے وہاں پہ. ان کی رنگ میں بھنگ ڈالتی ہے جی ان کی میم. وہ دیکھ لیتی ہے کہ آہنا سوئی ہوئی ہے، اور میم جو ہوتی ہیں وہ ان کے ہاتھ میں وہ ایک بال پین ٹائپ کچھ ہوتا ہے، وہ ایسے زور سے پھینکتی ہیں اور آہنا کو لگنے والا ہوتا ہے کہ انو پکڑ لیتی ہے. اور میم کہتی ہے کہ کیا چل رہا ہے یہاں پہ، میں یہاں پہ پڑھا رہی ہوں اور تم لوگوں کی نیندیں نہیں ختم ہو رہی. یہاں پہ میرے پاس فالتو ٹائم ہے، مجھے ریسٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، مجھے سونا نہیں آتا، مجھے نیند نہیں آتی، میں بھی کیا تم لوگ کی کلاس چھوڑ کے یہاں پہ سو جاؤں بستر ڈال کے اپنا. تب میم جو ہوتی ہیں بہت زیادہ غصے والی ہوتی ہیں. اور آہنا جو ہوتی ہے وہ بھی ڈر کے اٹھ جاتی ہے اور انو بھی کھڑی ہو جاتی ہے، دونوں ڈر کے مارے کھڑی ہو جاتی ہیں. اور میم پوری کلاس کے سامنے ان کی اتنی کتے والی کرتی ہیں نا، مطلب کتے خانی ہو جاتی ہے ان کی اچھی خاصی. اسے نہ انو کچھ بولتی ہے اور نہ آہنا بولتی ہے. تو میم کہتی ہے اب تمہارے لوگوں کے منہ سل گئے ہیں کیا، جواب دو میری بات کا، کیا چل رہا تھا یہاں پہ، سونے آتے تم لوگ کلاس میں، پڑھنے ہی نہیں آتے، تمہارے ماں باپ نے تم لوگوں یہاں پہ اس لیے بھیجا تھا کہ تم کلاس روم میں جا کے ان کے نام روشن کرے، سو کے وہ بھی. تو آہنا جو ہوتی ہے وہ کہتی ہے سوری میم. تو انو بھی کہتی ہے سوری میم. بٹ میم جو ہوتی ہیں کہتی ہیں کہ تم لوگوں کو میں لاسٹ وارننگ دے رہی ہوں، پوری کلاس سن لو، مجھے اپنے لیکچر میں اس طرح کے نان ایکٹیو پیپل نہیں چاہیے. جس اسٹوڈنٹ نے مجھے یہاں پہ رسپانس صحیح سے نہیں کیا، میں انہیں فیل کر دوں گی ایگزامز میں. تو مطلب بہت ہی زیادہ ان کی واٹ لگا دیتی ہیں. اور پھر یہ دونوں سوری کر دیتی ہیں اور میم پھر انہیں بٹھا دیتی ہیں اور اپنا لیکچر جو ہے وہ کمپلیٹ کرتی ہیں. تو جیسے ہی لیکچر اوور ہو چکا ہوتا ہے، جیسے میں نے پہلے ہی مینشن کیا تھا کہ لاسٹ لیکچر ہوتا ہے، تو اس کے بعد یہ دونوں جو ہوتی ہیں اپنے روم میں جاتی ہیں. اور آہنا کا موڈ بہت ہی زیادہ خراب ہوتا ہے اور وہ اپنے بیڈ پہ بیٹھ جاتی ہے منہ پھلا کے. تو انو جو ہوتی ہے پہلے وہ اتنا نوٹ نہیں کرتی اس کے فیس پہ، وہ جاتی ہے اپنا آرام سے چین کر کے فریش وغیرہ ہو کے آ کے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی یار آہنا ٹائم ہو گیا، چلو نا کھانا کھا کے آتے ہیں، بہت بھوک لگ رہی ہے. تو آہنا آگے سے کوئی رسپانس ہی نہیں دیتی. تو انو کہتی ہے کہ اس کو کیا ہو گیا. تو آتی ہے آہنا کے پاس بیٹھتی ہے اور کہتی ہے تمہیں کیا ہو گیا. تو آہنا جو ہوتی ہے اپنے کان پکڑ لیتی ہے، کہتی سوری میری وجہ سے نا میم نے تمہیں کتنا ڈانٹا، تمہاری بھی اچھی خاصی کر دی، ساری میری غلطی تھی، اور تم مجھے اٹھا نہیں سکتی تھی. تو انہوں کہتی یار کیسے اٹھاتی، تم اتنے آرام سے سو رہی تھی، مجھے لگا تمہیں سکون آ رہا ہے سونے میں، تمہیں کیسے تمہاری نیند ڈسٹرب کر سکتی تھی نا. تو آنا کہتی ہاں، اور میم نے جو ہم دونوں کی کلاس میں وہ تم برداشت کر سکتی تھی. خواہ مخواہ یار میم بھی کتنے غصے والی ہے یار، دوسرے ہی دن تھا آج ہمارا، دوسرے دن انہوں نے ہمیں اتنا کھینچ دیا فضول میں. مطلب نہیں، مطلب میم بن گیا تو کچھ بھی کریں گی. تو انو جو ہوتی ہے ہنسنے لگ جاتی ہے، کہتی ہاں میم بن گئی ہیں، ان کے پاس پورا حق ہے، کچھ بھی کر سکتی ہیں. اچھا تم چھوڑو نا یار، کیوں موڈ خراب کری ہو، آج وہ کچھ کھا کے آتے ہیں. تو آہنا جو ہوتی ہے بٹ کچھ رسپانس نہیں دیتی. تو انو کہتی ارے یار اتنی تو میم نے بھی میرا موڈ خراب نہیں کیا جتنا تم کر رہی ہو، اٹھو نا کچھ کھا کے آتے ہیں، سچ میں بہت بھوک لگ رہی ہے، چلو شاباش اٹھو. تو آہنا کہتی نہیں یار مجھے ذرا بھی بھوک نہیں ہے، تم پلیز جاؤ مجھے سونا ہے. تو ایسے کہہ کے آہنا جو ہوتی ہے وہ سو جاتی ہے اور انو اسی کی تکیے کے پاس بیٹھی رہتی ہے. کہتی یار کتنی لیزی ہو تم، ہر ٹائم سونے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے، اٹھو نا چلو کھانا کھا کے آتے ہیں نا. تمہیں پتہ ہے نا یہاں ہاسٹل ہے، ہمارے بابا جی کا گھر نہیں ہے کہ ہمیں جب دل کرے ہم جا کے ہم کھانا مانگیں گے ہمیں اٹھا کے دے دیں گے. یہاں پہ ایک ٹائم فکس ہوتا ہے اور اسی ٹائم پہ کھانا ملتا ہے، اٹھو نا کھانا کھا کے آتے ہیں آپ. تو آہنا کہتی ہے یار مجھے نہیں کھانا، تم پلیز جاؤ مجھے سونا ہے، میری آنکھیں نہیں کھل رہی. تو ایسے کہہ کے آہنا سو جاتی ہے اور انو جو ہوتی ہے وہ بھی پھر اسی کے پاس بیٹھ رہتی ہے، نہیں جاتی اور اس کو دیکھتی رہتی ہے اور بس ہنستی رہتی ہے. اور اس کے سر جو ہوتا ہے وہ اس کو مطلب نیند میں ہوتی ہے نا آہنا، تو ایسے سر پہ ہاتھ رکھتی ہے بار بار، کبھی کیا تو اسے
ایسے احساس ہوتا ہے اندر سے نا کہ شاید اس کے سر میں درد ہے، تو وہ پھر اس کے پاس بیٹھی رہتی ہے اور اس کا سر جو ہے دباتی رہتی ہے۔ اور آنا جو ہوتی ہے اس کی مطلب کافی لیٹ وہ اٹھتی ہے، تقریباً شام کے 5-6 بجے کا ٹائم ہوتا ہے جب وہ اٹھتی ہے اور دیکھتی ہے کہ انو اس کے تکیوں کے پاس ہی بیٹھی ہے، تو وہ فوراً سے گھبرا کے اٹھ جاتی ہے اور کہتی تم یہاں کیا کر رہی ہو، تم تب سے یہیں بیٹھی ہو؟ تو انو کہتی ہاں اور میں نے کہاں جانا تھا، اور یہ میرا بھی روم ہے تو میں روم چھوڑ کے تو جانے سے رہی۔ تو ہانا کہتی پاگل، تم تم آرام سے جا کے سو جاتی نا، تم یہاں کیا بیٹھ رہی تھی میرے تکیے پہ، کیا دیکھ رہی تھی کہ کہیں میں مر ورا نہ جاؤں؟ ہاں۔ تو کہتی یار کیا فضول باتیں کرتی ہو تمہارے سر میں درد تھا تو میں دبا رہی تھی۔ تو آنا کہتی ہاں سر میں، ایک سیکنڈ، میرے سر میں درد تھا تمہیں کیسے پتہ چلا؟ میں نے تو کچھ بتایا ہی نہیں۔ تو انو کہتی ہاں ضروری تو نہیں ہر بات منہ سے بول کے بتائی جائے، بس مجھے سمجھ آ گئی کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے میں تمہاری خدمت تواضع کر رہی تھی۔ تو انا ہنسنے لگ جاتی ہے، کہتی یار تمہیں پتہ کیسے چلا؟ انو کہتی بس میرے پاس نا بلیک میجک ہے، مجھے سب کچھ پتہ چل جاتا ہے، جتنی مرضی بات چھپا لو، اور اس ٹائم تمہارے دل اور دماغ میں کیا چل رہا ہے نا مجھے وہ بھی اچھے سے پتہ ہے۔ تو آنا کہتی اچھا کیا چل رہا ہے؟ انو کہتی یہی چل رہا ہے کہ تمہیں بھوک لگ رہی ہے، تم یہی سوچ رہے ہو کہ اب میں کھانا کہاں سے کھاؤں گی۔ آنا کہتی ویسے میں یہ تو نہیں سوچ رہی تھی، پر تم کہہ ٹھیک رہی ہو، بھوک تو مجھے لگ ہی رہی ہے۔ اچھا ایک بات بتاؤ، تم نے کھانا کھایا؟ انو کہتی کیسے کھاتی یار، تم نے تو کہا تم میں چلی جاؤں تمہارے بغیر، جاتے ہوئے مجھے اچھا لگتا، اور تمہاری طبیعت بھی خراب تھی، کیسے تمہیں روم میں اکیلا چھوڑ دیتی میں؟ تو آنا کہتی ارے یار تھوڑا سا سر میں درد تھا، مر تھوڑا نہ جانا تھا میں نے، میری وجہ سے تم بھی بھوکی رہ گئی، کوئی حال ہے تمہارا، اچھا چلو کچھ کھا کے آتے ہیں۔ تو انو کہتی ہے کہ بیٹا جی میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ گھر نہیں ہے ہاسٹل ہے، اور یہاں پہ کھانا جو ہے فکس ٹائم پہ ملتا ہے، اور ٹائم جو ہے وہ اوور ہو چکا ہے، اس ٹائم تو ہمیں کوئی کھانا نہیں دینے والا۔ تو آنا کہتی کیا اس کا مطلب ہمیں بھوکا رہنا پڑے گا؟ انو کہتی یار یہ تو میں نے بھی نہیں سوچا تھا کہ ہمیں بھوکا رہنا پڑے گا، اب تو صبح ہی جا کے ناشتہ ہی ملے گا۔ تو آنا کہتی نہیں یار پلیز کچھ کرو نا، ہمیں اتنی دیر بھوکی نہیں رہ سکتی۔ تو انو کہتی ہاں جیسے مجھے تو بڑا مزہ آئے گا، مجھے تو بھوکے پیٹ نیند ہی نہیں آتی یار۔ آنا ہنستی ہے کہتی اچھا، ویسے یہ کہاوت تو سنی تھی خالی پیٹ نیند نہ آنے والی، یہ بھوکے پیٹ نیند نہ آنے والی پہلے بار سن رہی ہوں۔ تو انو کہتی یار تم مجھے بھوک لگتی ہے نا، میں ایسے غلط شلے بولتی ہوں، تم اگنور کیا کرو۔ تو آنا کہتی یار اگر تمہیں اتنا ہی کھانے کا کریز ہوتا تو تم نے کھانا مس کیوں کیا، تم تو جا کے کھا لیتی، اب میرے ساتھ ساتھ تمہیں بھی بھوکا رہنا پڑے گا۔ تو انو کہتی ہاں یار یہ تو میں نے سوچا نہیں تھا، چلو اٹس اوکے، ایک ہی رات کی بات ہے، کر لیں گے گزارا۔ تو انو جو ہوتی ہے یہ کہہ کے پھر اٹھ جاتی ہے اور اپنی بکس لے کے آ جاتی ہے اور کہتی کہ چلو یار کچھ بھی نہیں پڑھا، کچھ پڑھ ہی لیتے ہیں۔ تو ایسے کہہ کے وہ بکس لے کے آتی ہے اور پڑھنے لگ جاتی ہے، اور آنا کو کہتی ہے کہ ہیلو میڈم تم یہاں پہ کیا کرنے آئی ہو، صرف سونے آئی ہو، چلو شاباش پڑھو میرے ساتھ۔ تو آنا کو بھی زبردستی اپنے ساتھ پڑھاتی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہوتا ہے آنا جو ہوتی ہے اس کو بہت بھوک لگی ہوتی ہے، اور اس کے پیٹ میں سے بھی آوازیں آنا سٹارٹ ہو رہی ہوتی ہیں، بٹ وہ بہت کنٹرول کرتی ہے بیکاز اسے پتہ ہوتا ہے کہ کھانا تو اس ٹائم ہمیں ملنے ہی نہیں والا۔ تو اتنی دیر میں انو کے موبائل پہ آتی ہے جی اس کی دی کی کال، اور انو بہت ہی زیادہ خوشی ہو جاتی ہے، فٹافٹ جاتی ہے اپنا موبائل اٹھاتی ہے، اور جی وہ ہوتی ہے جی ویڈیو کال، اور وہ بڑے مزے سے انجوائے کر کے اپنی دی کے ساتھ خوش ہو کے باتیں کر رہی ہوتی ہے، اور رہانا انو کو ایسا ایسا دیکھ کے وہ بھی بہت خوش ہو جاتی ہے، اور کہتی ہے ایک تو بات ہے اس بندی کی اسمائل میں کچھ تو میجک ہے، مطلب اتنا میرا موڈ خراب تھا اس نے ایک دم سے میرے فیس پہ بھی اسمائل لا دی۔ تو ویسے کیا کہ وہ ہنس رہی ہوتی ہے، اور اس کی دی جو ہوتی ہے وہ انو سے پوچھتی ہے کہ تم نے کھانا کھایا، تمہیں پتہ ہے آج میں نے تمہارا فیوریٹ کھانا بنایا تھا لیکن ابھی تک کھایا نہیں، اتنی تمہاری یاد آ رہی تھی نا، تم کتنا تنگ کرتی تھی مجھے، دی پلیز مجھے یہ بنا کے دو، دی پلیز مجھے وہ بنا کے دو، اور آج میں نے سب کچھ بنایا لیکن تم کھانے کے لیے یہاں پہ تھی ہی نہیں۔ تو انو جو ہوتی ہے اس کے منہ میں پانی آ جاتا ہے بات سن کے کہ دی نے اس کی فیوریٹ ڈشز بنائی ہیں، اور دی پوچھتے ہیں کہ تم نے کھانا کھایا، تو انو بیچاری اس کے منہ میں بہت پانی آ رہا ہوتا ہے، اور کہتی ہے ہاں دی میں نے تو کب کا کھا لیا، آپ کو پتہ ہے یہاں پہ تو ٹائم فکس ہے، ٹائم پہ ہی کھانا کھانا پڑتا ہے، تو میں نے تو کھا لیا، آپ ایک کام کریں نا آپ کھانا کھائیں، آپ نے ابھی تک کیوں نہیں کھایا، کتنی غلط بات ہے۔ تو اس کی دی کہتی پتہ نہیں میرا کھانا کھانے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا، اس لیے دل کر رہا تھا پہلے تم سے بات کر لوں، پوچھ لوں کہ تم نے کچھ کھایا تبھی میرے اندر کچھ جائے گا نا۔ تو کہتی دی میں نے تو کب کا کھا لیا، اور آپ کیوں خود کو پنش کرتی رہتی ہر ٹائم، کیوں نہیں کھایا آپ نے کھانا، کتنی بری بات ہے، اور مما کہاں ہیں انہوں نے آپ کو کھانا نہیں کھلایا، ذرا بات کرو نا میں مما کی کلاس لوں۔ تو وہ کہتی اچھا ماں کی کلاس لے گی تم، اور یہ کیا ہر ٹائم مجھ سے بات کرتی رہتی ہے، ہر چیز مجھ سے شیئر کر، کبھی ماں کو بھی کال کر لیا کر، وہ بھی ہماری ماں ہے، اور جب بھی ان سے بات کرتی ہے صرف میری کمپلین کرنے کے لیے یا ان کی کلاس لینے کے لیے کہ وہ میرا خیال نہیں رکھتی، وہ بھی بیٹا میری کلاس لیتی ہیں کہ تم ان کا خیال نہیں رکھتی، تم نے جا کے اب تک ان سے ایک بار بھی بات نہیں کی، یہ کوئی طریقہ ہے، ماں ہے وہ ہماری،
تو انو کہتی پلیز دی بس کر جائیں کوئی اچھا ٹھیک ہے ہاں ماں ہے بہت اچھی ماں ہے آپ چھوڑیں نا یہ سب آپ جلد سے کھانا کھائیں مجھے بڑا غصہ آ رہا ہے ورنہ میں آپ سے بات نہیں کروں گی اگر آپ نے کھانا نہیں کھایا تو اس کی دی کہتی ہے اچھا بچہ میں کھاتی ہوں پہلے تو بتا تو ٹھیک تو ہے نا اور تمہارا آج کل دن کیسا گزرا اور آنا کیسے ہے سب ٹھیک ہے نا تو کہتی دی میں بھی ٹھیک ہوں آنا بھی ٹھیک ہے آنا تو بہت فٹ ہے اور ہمارا آج کا جو کلاس تھی وہ تو بہت ہی زیادہ کمال گئی ہے اور آج بھی ہماری بہت ساری فرینڈس بنی اور ہم نے مل کے بہت زیادہ انجوائے کیا اور اتنا زیادہ کھانا کھایا نا کہ اب تو میرا پیٹ بھی دکھ رہا ہے مطلب اتنا زیادہ کھانا میں نے لائف میں کبھی نہیں کھایا تو مطلب ایسے دی کو جھوٹ بول رہی ہوتی ہے اور آہنا جو ہوتی ہے وہی سن رہی ہوتی ہے اس کو بہت ہی زیادہ گلٹی فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ صرف اس کی وجہ سے وہ بیچاری بھوکی رہی ہے اور دی سے بھی جھوٹ بول رہی ہے اور انو جب دی سے بات کر لیتی ہے کال کٹ کر لیتی ہے تو وہ رونے لگ جاتی ہے تو آنا جو ہوتی ہے دیکھ کے اس کی بھی آنکھوں میں سے آنسو آ رہا ہوتا ہے خود کو کنٹرول ہی نہیں کر پاتی اور وہ فوراً سے اٹھ کے انو کے پاس آ کے بیٹھ جاتی ہے اسے کہتی ہے یار تم رو کیوں رہی ہو تو وہ کہتی ہے یار پہلی بار تو اس سے جھوٹ بولا ہے بہت برا لگ رہا ہے یار مجھے ان سے جھوٹ بولنا پڑا تم پتہ ہے میں نے لائف میں کبھی ان سے جھوٹ نہیں بولا آج لائف میں فرسٹ ٹائم ان سے جھوٹ بولا اور مجھے بہت بہت برا لگ رہا ہے میں کتنی گندی ہوں میں نے اپنی تیز سے جھوٹ بولا چھی یار میں ایسے کیسے کر سکتی ہوں تم پتہ ہے وہ میرے لیے کتنا کچھ نہیں کرتی ہوں مجھ سے کبھی کوئی بات بھی نہیں چھپاتی جھوٹ بولنا تو دور کی بات ہے میں نے ان سے جھوٹ بول دیا میں نا کبھی خود کو معاف نہیں کروں گی اور کانا جی تو مجھے کبھی بھی نہیں معاف کریں گے کانا جی پلیز پلیز مجھے معاف کر دیں اور پلیز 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 میری دی کو یہ بات کبھی بھی پتہ نہ چلے کہ میں نے ان سے جھوٹ بولا ورنہ انہیں بہت برا لگے گا میں کہتی کیا جھوٹ بولا ہے یار تم نے ان سے ایسا بھی کون سے جھوٹ بول دیا کہ تمہیں اتنا گلٹی فیل ہو رہا ہے کہتی یار میں نے ان سے جھوٹ ہی تو بولا ہے نا کہ میں نے کھانا کھایا اور یہ بھی جھوٹ بولا کہ آج کا دن بہت اچھا گزرا جبکہ آج کا دن کتنا برا گزرا ہمارا میں ان سے ہر بات شیئر کرتی تھی کچھ بھی نہیں چھپاتی تھی اور جھوٹ تو بالکل نہیں بولتی تھی اتنی صحیح کہتی تھی میں ان سے دور چلی جاؤں گی تو میں واقعی میں ہی ان سے دور چلے جاؤں گی مجھے بہت برا لگ رہا ہے یار میں نے کتنی گندی بہن ہو یار میں دیکھو ڈیزرو بھی نہیں کرتی انہیں تو بہت اچھی بہن ملنی چاہیے تھی بالکل تمہاری جیسے تم کتنی اچھی ہو نا تو آنا کہتی کوئی اچھی نہیں ہوں میں اور میں کتنا جھوٹ بولتی ہوں تم تو بہت اچھی ہوتی اسے ایک بار ایک جھوٹ بولا کہ تمہیں اتنا گلٹی فیل ہو رہا ہے اچھا ایک کام کرتے ہیں نا تمہارے جھوٹ کو سچ میں بدل دیتے ہیں تو انو کہتی کیا انو کہتی ہاں نا تم نے یہی جھوٹ بولا نا کہ تم نے کھانا کھایا پیٹ بھر کے اور بہت زیادہ کھایا تو چلو تمہیں کھانا کھلا کے آتی ہوں وہ بھی پیٹ تمہارا بھر بھر کے تو انہوں کہتی پاگل ہو کیا کھانا مل رہا ہوتا تو ہم پہلے نہ کھا لیتے اور اب تو 10 بج رہی ہے اب تو کوئی ہمیں کھانا نہیں دے گا تو آنا کہتی کیوں نہیں دے گا یار میرے ہوتے ہوئے تمہیں ٹینشن لینے کی کیا ضرورت ہے چلو آؤ چلتے ہیں تو وہ ایسے کہہ کے وہ انہوں کو ہاتھ پکڑتی ہے اور انہوں بس اس کو دیکھتی رہتی ہے کہ اس کا ہاتھ پکڑ کے کہاں لے کے جا رہی ہے اور اس کے فیس پہ اسمائل آ جاتی ہے بہت بڑی ساری آنا جو ہوتی ہے وہ انہوں کو روم کے باہر لے آتی ہے اور اپنا بیگ بھی اٹھا لیتی ہے اور جی ڈور جو ہوتا ہے اپنے روم کا وہ لاک کر دیتی ہے باہر سے تو کہتی یار ہم جا کہاں رہے ہیں تو آنا کہتی ہم نا ہاسٹل سے بھاگ رہے ہیں باہر جا کے مزے مزے کے کھانے کھائیں گے تو انہوں کہتی پاگل ہو کیا وارڈن میم آ گئی نا راؤنڈ پہ تو ہم مارے جائیں گے تو کہتی یار میم کو کون بتائے گا کہ ہم باہر گئے ہیں انہوں کہتی بیوقوف لڑکی یہ جو دروازے پہ اتنا بڑا سارا تالا تم لگا رہی ہو وہ کس کی نشانی ہے کہ عقل وقل یوز کرتے ہو تم نے تو انہوں کہتی وہ یار شٹ یہ تو میں نے سوچا نہیں میں تو بس یہی سوچ رہی تھی کہ وہ نہیں آئیں گی اب تو کہتی یار وہ آئیں گی تم پہلے یہ تالا ہٹاؤ نا تو وہ آنا کہتی اچھا تم تالا ہی پرابلم ہے ٹھیک ہے یار ہٹا دیتے ہیں تو وہ ایسے کہ وہ تالا ہٹاتی ہے اور پھر واپس روم میں جاتی ہے اور دونوں بیڈ میں اندر تکیے شکیے رکھ کے اوپر کمبل شمبل ڈال دیتی ہے اور کہتی ہے اگر میم آئی بھی صحیح نا انہیں یہی لگے گا کہ ہم سو رہے ہیں تو اب جلدی جلدی فٹافٹ سے ہم باہر سے ہو کے بھی آ جائیں گے تو انہوں کہتی یار اتنا بڑا رسک کیوں لے رہی ہو تمہیں پتہ ہے نا ابھی تو ہماری اسٹارٹنگ ڈیز ہیں اگر کسی کو پتہ چل گیا نا اور گھر تک بات پہنچ جانی ہے تمہیں پتہ ہے میرے گھر تک یہ بات پہنچ گئی نا تو مجھے ہاسٹل چھوڑنا پڑے گا مجھے وہ واپس گھر چلے جائیں گے لے کے جائیں گے تمہیں میرے پاپا کا نہیں پتہ تو آنا کہتی او ہیلو تمہیں میرا نہیں پتہ کسی کو نہیں پتہ چلے گا بہت ڈر کو چلو آؤ چلتے ہیں تو ایسے کہہ کے انہوں کا ہاتھ پکڑتی ہے اور اسے باہر لے جاتی ہے اور مین گیٹ پر جو بیٹھا ہوتا ہے جی گارڈ تو انہوں کہتی اچھا جی یہاں پر تو لے آئی ہو تو مجھے سب کی نظر سے چھپ چھپا کے اب یہاں سے باہر کیسے جائیں گے تو آنا کہتی یار تم نے کبھی جیکی چین کو دیکھا ہے انہوں کہتی ہاں دیکھا ہے انہیں کون نہیں جانتا آف کورس جانتی ہوں میں دیکھا ہوا ہے انہیں موویز میں تو وہ کہتی تمہیں پتہ ہے نا وہ دیوار کیسے پھلانگتے ہیں انہوں کہتی ہاں کیوں اب وہ اس ٹائم یہاں پہ کہاں سے سین آ گیا وہ کہتی سین کچھ ہے کہ ہمیں بھی یہاں سے پھلانگنی پڑے گی دیوار انہوں کہتی کیا پاگل ہو تم دیوار کی ہائٹ دیکھی ہے تم نے میں نہیں
फलांगड़ी को दीवार शिवार, मैं भूखी सो जाऊँगी, वैसे भी अभी कितना टाइम पड़ा है, यही 6-7-8 घंटे सारे पड़े हैं सुबह होने में, सुबह तो वैसे हमें खाना मिल जाएगा ना। तो मैं क्या कहती हूँ, एडजस्ट कर लेते हैं ना यार, जिंदगी का तो नाम ही एडजस्ट करना है। तो एक रात एडजस्ट करने में हमारा क्या जाता है। मैं कहती हूँ वापस रूम में चलते हैं, आराम से सो जाते हैं, सुबह उठ जाएंगे। तो आना कहती बस करो, मुझे पता है तुम्हें खाली पेट नींद नहीं आने वाली, ठीक है, चलो अब शाबाश, मैं तुम्हारी हेल्प करती हूँ ऊपर चढ़ने में। तो ऐसे कह के वो अन्नू को गोदी में मतलब उठा लेती है। तो अन्नू जो होती है वो बहुत ज़्यादा शर्मा रही होती है, कहती क्या कर रहे हो यार, उतारो मुझे। तो अन्नू कहती तुम तो ऐਵੇਂ शर्मा रही हो जैसे तुम्हारे दूल्हे ने तुम्हें उठा लिया हो, बस कर जाओ, क्या हो गया, हेल्प ही कर रही हूँ तुम्हारी, चलो शाबाश ऊपर चढ़ो अब तुम। यार दीवार पकड़ भी लो, तुम ये मेरे साथ लड़ाई करती रहोगे क्या। तो वो ऐसे कह के उसको दीवार के बहुत ज़्यादा करीब ले जाती है और कहती पकड़ो यार ऊपर से, क्या है देख रही हो मुझे घूरी जा रही हो, पकड़ो। तो अनु जो होती है फिर वो दीवार को पकड़ के जो होती है दीवार के ऊपर ही बैठ जाती है और कहती कि अब तुम कैसे ऊपर आओगी। आना कहती कितनी गधी हो तुम, जिस तरह से मैंने तुम्हारी हेल्प किया मेरी हेल्प करो, चलो शाबाश हाथ दो मुझे। तो अनु जो होती है फिर उसे अपना हाथ देती है और दोनों ही फिर दीवार फलांग के बाहर पहुंच जाते हैं। और अनु जो होती है कहती वाह यार, मतलब इतना बड़ा, वाह यार बड़ी जुगाड़ू हो तुम, लाइफ में पहली बार यार मैंने दीवार फलांगी है, तुम्हें पता है, और मुझे बहुत मज़ा आया। आना कहती मेरे साथ रहोगी तो ऐश ही करोगी, अभी तो ये पहली बार है, अब देखो आगे आगे होता है क्या और क्या क्या न्यू एक्सपेरिमेंट में करने को मिलेंगे। तो उन्होंने कहती बस कोई एक्सपेरिमेंट की ज़रूरत नहीं है, अब एक काम करते हैं ना वापस चलते हैं। आना कहती पागल हो, इतनी बड़ी दीवार फलांग के आए हैं, अब कुछ खा के ही जाएंगे। तो ऐसे कह के वो आना का हाथ पकड़ती है और दोनों भागने लग जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा भागते हैं और फिर थक के रुक जाते हैं। कितनी पागल हो क्या, एक तो खाली पेट, ऊपर से तुम मुझे भगाई जा रही हो, जहाँ कहाँ रहे हैं यार, रेस जीतनी है कोई, हमने कुत्ते पड़े हुए हैं हमारे पीछे जो हम इस तरह से भाग रहे हैं। वो आना चाहती है फिर वो कहती है वो सॉरी मैं तो भूल ही गई थी, हम घर से थोड़ी ना भागे हैं, हॉस्टल से भागे हैं, और मैं कौन सा यहाँ पे लड़के के साथ भाग रही हूँ, शिट सॉरी मेरी गलती है। यहाँ से कोई ऑटो वगैरह नहीं मिलता ना वहाँ से, इसलिए हम भाग के यहाँ पे हैं, चलो ऑटो वगैरह ढूंढते हैं। तो ये लोग ऑटो वगैरह ढूंढते हैं और फिर वहाँ पे मुंबई में नहीं होते हैं, किसी चीज़ का पता भी नहीं होता कि कहाँ से खाना अच्छा मिलता है कहाँ से नहीं। तो वो ऑटो वाले को ही कह देती है हाना कि यहाँ पे जो भी होटल होगा ना यहाँ से करीब, और जहाँ पे मज़े का खाना मिलेगा और फटाफट में मिल जाए, आप हमें जल्दी से वहाँ ले जाएं। तो वो ऑटो वाला समझ आता है कि ये लोग यहाँ पे नहीं हैं, तो वो फिर इन्हें वहाँ पे छोड़ देता है और ये खाना ऑर्डर करते हैं। और जैसे खाना आता है सामने तो बस अन्नू तो देख के उसके मुँह से पानी आ जाती है कि थी यार मेरा फेवरेट फूड है, तुझे पता है मेरा मोस्ट फेवरेट है। और मेरी दी इतना मज़े का बनाती है ना, देख के मुँह से पानी आ जाता है। और यार अभी तो बस तुम गो बोलो और फिर मुझे टूटता देखो खाने पे। तो वो आने लगी थी हाँ तो किस चीज़ का दे रहे खाओ तुम। तो अनु जो होती है वो तो जल्दी बस खाना स्टार्ट कर देती है और बहुत ज़्यादा खुश होती है। और आना जो होती है उसको देख के बस पागल होती है, उसको देख ही जा रही होती है। और अनु जो होती है फिर उसको इशारा कहती है कि तुम भी कुछ खाओ। तो आना भी खाती है खाना। और उसके बाद ये लोग जाते हैं जी वापस आने के लिए, निकलते हैं होटल से बाहर। बट अनु जो होती है उसे कहती है अच्छा यार मतलब इतना हमने रिस्क लिया, बाहर आ भी गया तो क्यों ना आइसक्रीम खाई जाए, प्लीज़ मना मत करना, आइसक्रीम का बड़ा दिल कर रहा है। तो आना कहती है हाँ नेकी और पूछ आइसक्रीम तो मेरी भी फेवरेट है, चलो आइसक्रीम खाते हैं। तो इसके बाद ये लोग सामने मतलब एक आइसक्रीम वाला भैया खड़ा होता है, वहाँ से लोग जो होते हैं आइसक्रीम खरीदते हैं और ये लोग आइसक्रीम खा रहे होते हैं। और अनु जो होती है बड़े मज़े से खा रही होती है और हना उसको देख रही होती है। और अनु की जो आइसक्रीम होती है मतलब उसके लिप्स पे लगी होती है। तो हना को पता नहीं क्या होता है, उसको देख रही होती है पहले तो स्माइल करके, और फिर अचानक से उसके लिप्स पे किस कर लेती है और अनु की तो आंखें वहीं पे खुली की खुली रह जाती हैं। सो गाइस मतलब अनु ने इमेजिन भी नहीं किया होता कि जिस लड़की को उस पर क्रश है बहुत ज़्यादा, वो लड़की उसको किस करेगी और वो भी इतनी ही जल्दी, और वो भी खुले में सबके सामने। सो गाइस इससे आगे स्टोरी में क्या होता है, अनु और अहाना को अपनी फीलिंग्स का एहसास हो भी गया है, या एक दूसरे को आई लव यू बोलने से पहले इन लोगों ने किस कैसे कर लिया यार, मेरे तो खुद समझ के ये बाहर है। सो गाइस फाइनली इन लोगों की किस तो हो भी गई है। बट अब देखना ये है कि इनकी लव स्टोरी में आगे कौन सा ट्विस्ट आने वाला है। तो यार वो तो जाने के लिए आपको ऑफकोर्स देखना पड़ेगा इसका नेक्स्ट पार्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। पर जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि यार कंजूसी कम किया करो, वीडियो को लाइक भी किया करो, शेयर किया करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अब तक नहीं किया तो ओके देन टाटा बाय।